फिल्म 92 में माजी की फिल्मी दुनिया के फनकारों, हुनरमंदों और तख्लीक कारों के बारे में दिलचस्प मालूमाती व्लॉग पेश किए जाते हैं। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए। व्लॉग पसंद आए तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। इस व्लॉग में हम टेलीविज़न फ़नकारा और फ़िल्मी अदाकारा आरिफा सिद्दीकी से मुतल्लिक़ बाज़ हक़ाइक़ पर बात करेंगे जो 1980 और 1990 की दहाइयों में टीवी और फ़िल्मी स्क्रीन पर बहुत मकबूल थी। आरिफा सिद्दीकी 9 जून 1969 को लाहौर में पैदा हुई। उसकी वालिदा तल्लत सिद्दीकी फ़िल्मी दुनिया की एक जानी पहचानी अदाकारा थी जो फिल्मों में सपोर्टिंग और कैरेक्टर एक्टर के रोल अदा करती थी। तल्लत सिद्दीकी रेडियो और टेलीविज़न की भी मकबूल फनकारा थी। तल्लत की बहन नाहीस सिद्दीकी भी एक क्लासिकल डांसर थी जिसने अदाकार ज़िया मोहिउद्दीन से शादी भी की थी। इस हवाले से आरफा सिद्दीकी की परवरिश एक फनकार घराने में हुई। आरफा की आवाज़ नहायत सुरीली और मिठास भरी थी, इसलिए स्कूल के ज़माना ही में उसे गाने का शौक हो गया जो वक़्त गुजरने के साथ परवान चढ़ता गया। उसकी माँ की ख्वाहिश थी कि उसकी बेटी रंगों रोशनियों की दुनिया की एक बेहतरीन और सफ़े अव्वल की अदाकारा बने। जो मुकाम वो पाने में नाकाम रही, आरिफा वहाँ तक पहुँचे। इसलिए तल्लत सिद्दीकी ने बेटी के शौक़े गुलकारी की हौसला अफजाई करने के साथ उसे अदाकारी के रमूज से वाकिफ होने के लिए माहौल मैसर किया, जिसकी वजह से आरिफा सिद्दीकी ने नौउम्री ही में अदाकारी और गुलकारी के मैदान में अमली मुजाहरा शुरू कर दिया। आवाज़ के साथ वो एक पुरकशिश शक्ल सूरत रखती थी, इसलिए उसका ज़बरदस्त इस्तकबाल किया गया। उसकी माँ की ख्वाहिश थी कि वो अदाकारी को सब पर तरजीह दे, चुनाचे उसने आरिफा को इब्तदाई मरहले में रेडियो और टेलीविज़न में मुतारफ़ कराया। आरिफा सिद्दीकी हुस्न दिलफरेब रखने के अलावा घायल करने वाली नज़रें और होशो खिरत से बेगाना करने वाली मुस्कुराहट भी रखती थी जो उसकी दिलकशी को दो चंद कर देते। इन्हीं खसूसियात की बदौलत उसे टेलीविज़न पर हाथों हाथ लिया गया और वो मुख्तलिफ प्रोग्रामों और टीवी ड्रामों में जलवागर होने लगी। मौसीकी के प्रोग्रामों में वो अपनी आवाज़ का जादू जगाते दिखाई देती। 1980 की दहाई के अवाइल के ज़माना में आरिफा को टीवी सीरियल्स दहलीज, सोना चांदी और समंदर के ज़रिए बेपनाह शोहरत व मकबूलियत मिली, जिसके डंके फिल्मी दुनिया तक भी पहुँचे। उस ज़माने में टेलीविज़न पर मकबूल होने वाले फ़नकारों को फ़िल्मों में कास्ट करने का रुझान बढ़ रहा था, इसलिए फिल्मसाज़ों ने इस खूबसूरत चेहरे के साथ किस्मत आजमाई का फैसला किया। उसकी वालिदा तल्लत सिद्दीकी भी उसे मुमताज़ अदाकारा के रूप में देखना चाहती थी, मगर आरिफा सिद्दीकी की अब भी पहली तरजीह गुलकारी ही थी। मगर अदाकारी के मैदान में मसरूफियत के सबब वो गुलकारी पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दे पा रही थी। मसरूर अनवर फिल्मी दुनिया के एक मुमताज़ और मकबूल गीत निगार थे जिन्होंने कई उर्दू फिल्मों के लिए यादगार और मशहूर गीत लिखे। उन्होंने 1984 में बनाई जाने वाली एक उर्दू सोशल फिल्म ऐसा भी होता है भी डायरेक्ट की, जो मकबूलियत के लिहाज से हिट साबित हुई। इस फिल्म के फिल्मसाज शाहिद शफात और जमशेद जफर थे, जिन्होंने इस फिल्म में ज़्यादातर टेलीविज़न आर्टिस्टों को कास्ट किया, जिनमें आरिफा सिद्दीकी को भी एक नुमायां और अहम किरदार में लिया गया। इस तरह यह फिल्म आरिफा सिद्दीकी के फिल्मी कैरियर का आगाज़ साबित हुई, जिसके टाइटल्स में आरिफा का नाम इंट्रोड्यूसिंग के तौर पर दिया गया। इसके बाद हिदायतकार इकबाल काश्मीरी ने आरिफा सिद्दीकी से अपनी एक्शन पंजाबी फिल्म किस्मत में एक नुमायां किरदार में काम लिया, जिसे उसने खूब निभाया। 1985 में जब इस फिल्म को नुमाइश के लिए पेश किया गया तो आवाम ने इसे बेहद पसंद किया, जिसके नतीजा में इसे सुपरहिट कामयाबी मिली। इसी साल आरिफा सिद्दीकी हिदायतकार मोहम्मद जावेद फाजिल की उर्दू फिल्म नाराज में शबनम नदीम और फैसल के साथ नुमायां रोल में स्क्रीन पर नमूदार हुई।
ہدایت کار داؤد بٹ کی ہٹ ہونے والی پنجابی فلم وڈیرا میں عارفہ اداکار غلام محی الدین، مصطفیٰ قریشی اور انجمن کے ساتھ اداکاری کرتے بھی دکھائی دی۔ ان فلموں میں عارفہ کی والدہ طلعت صدیقی نے بھی کریکٹر رول ادا کیے۔ 1986 میں عارفہ صدیقی 3 اردو فلموں، ہدایت کار عنایت اللہ خان کی آوارہ، محمد جاوید فاضل کی دھنک اور فلم ساز و ہدایت کار ایم اے رشید کی قاتل کی تلاش کے علاوہ اسلم ڈار کی پنجابی فلم شاہ زمان میں جلوہ گر ہوئی۔ شاہ زمان میں اسے گلوکار ظہور علی کے ساتھ فلم کا ایک دو گانا نہیں ٹوٹنا اے ناتا تیرے میرے پیار دا گانے کا موقع بھی ملا، جس کے موسیقار کمال احمد تھے۔ بطور پلے بیک سنگر عارفہ صدیقی کا غالباً یہ پہلا فلمی گانا تھا۔ اس طرح وہ ان فلمی اداکاراؤں کی صف میں شامل ہوگی جنہوں نے فلموں میں اداکاری کے ساتھ ساتھ فلمی گیت بھی گائے۔ 1987 میں وہ ایک اردو فلم سن آف ان داتا سمیت 4 پنجابی فلموں موتی شیر، جگنو، سنگل اور فقیریہ کے ذریعے سنیما سکرین پر اداکاری کرتے نظر آئی۔ فلم فقیریہ کے لیے موسیقار وجاہت اترے نے ایک پنجابی گیت دنیا بنان والے کدی میری سن ذرا میرے ویر تے ملا بھی گوایا۔ 1990 میں عارفہ صرف ایک پنجابی فلم بابل میں نمایاں کردار کرتے دکھائی دی۔ عملی طور پر فلموں میں مصروفیت کا اس کا یہ آخری سال تھا۔ اس کے بعد وہ صرف اکا دکا فلموں میں نظر آئی۔ اس دوران اس نے ٹیلی ویژن ڈراموں میں بھی کام جاری رکھا، جن میں ٹی وی سیریلز خواجہ اینڈ سن اور اینک والا جن سمیت طوطا کہانی، سراب، بند گلی، مرات العروس، نیلے ہاتھ، فشار، یس سر نو سر، من چلے کا سودا اور راہیں قابل ذکر ہیں۔ اردو اور پنجابی فلموں کے علاوہ عارفہ صدیقی نے پشتو اور سندھی فلموں میں بھی کام کیا، جن میں ہدایت کار عنایت اللہ خان کی 1993 میں ریلیز ہونے والی پشتو فلم دا دشمن اور ہدایت کار داؤد بٹ کی سندھی فلم وڈیرا سائیں شامل تھی۔ 1985 میں اسے فلم قسمت اور 1986 میں فلم قاتل کی تلاش میں بہترین اداکاری کرنے پر بیسٹ سپورٹنگ ایکٹریس کے نگار ایوارڈز بھی ملے۔ اس نے تقریباً 18 فلموں میں سپورٹنگ اداکارہ کے طور پر کام کیا، مگر اداکاری میں وہ مقام حاصل نہ کر سکی جس کا خواب اس کی ماں طلعت صدیقی نے دیکھا تھا، جس کے بعد اس نے اپنی تمام توجہ گلوکاری پر مرکوز کر دی۔ اسے ایک ایسے استاد اور رہنما کی تلاش تھی جو اسے گلوکاری کے میدان میں کامیاب ہونے میں بھرپور مدد فراہم کرے۔ استاد نذر حسین کی شکل میں اسے اپنا آئیڈیل منٹور مل چکا تھا۔ استاد نذر حسین نے اسے موسیقی کے اسرار و رموز سکھاتے سکھاتے اس پر نہ جانے کون سا جادو کر دیا کہ وہ دن رات اپنے سے دگنی عمر کے انسان کا دم بھرنے لگی۔ اسے دنیا میں استاد نذر حسین کے علاوہ اور کوئی نہ نظر آتا۔ ایک روز اس کے پرستار یہ خبر جان کر حیرت زدہ ہو گئے کہ 26 سالہ اداکارہ عارفہ صدیقی نے 56 سالہ عمر رسیدہ میوزک کمپوزر استاد نذر حسین سے شادی کر لی۔ اکثر لوگوں کو اس خبر پر یقین نہ آیا، لیکن جلد ہی حقیقت نے انہیں تسلیم کرنے پر مجبور کر دیا۔ 1987 میں میڈیا میں خبریں آئیں کہ عارفہ صدیقی نے نکاح کر لیا ہے۔ عارفہ صدیقی کا فلمی سفر تو ختم ہو گیا، مگر ٹیلی ویژن کے موسیقی کے پروگراموں کے ذریعے وہ آواز کا جادو جگانے میں مصروف رہی۔ کہتے ہیں کہ استاد نذر حسین نے عارفہ صدیقی کو اپنے چنگل میں مکمل طور پر قابو کیے رکھا، لیکن جب استاد نذر حسین پھیپھڑوں کی بیماری کی وجہ سے لاچار ہو گئے تو عارفہ صدیقی کو اپنی کم مائیگی اور تنہائی کا احساس ہونے لگا۔ انہی دنوں جب استاد نذر حسین صاحب فراش تھے، گلوکار علی رضا کے ساتھ ایک نوجوان میوزک کمپوزر تعبیر علی ان سے ملنے کے لیے ان کے گھر آیا، جہاں پر عارفہ صدیقی اور تعبیر علی کی آنکھیں پہلی مرتبہ ایک دوسرے سے چار ہوئیں۔ ان خوشگوار لمحات نے دونوں کو مقناطیسی کشش کے ذریعے ایک دوسرے کے قریب لانے میں اہم کردار ادا کیا۔ اکثر لوگوں کا کہنا ہے کہ تعبیر علی نے اس کے بعد عارفہ صدیقی کا دیدار کرنے کے لیے ہیلوں بہانوں سے استاد نذر حسین کے گھر آنا جانا شروع کر دیا۔
دونوں کے دلوں میں محبت کی چنگاری رفتہ رفتہ سلگنے لگی، مگر ان کے درمیان استاد نذر حسین کی صورت میں ایک بڑی رکاوٹ تھی۔ لہٰذا دونوں استاد کے خاتمہ تک اس طرح کی ملاقاتوں کے ذریعے اپنی نظروں اور روح کو تسکین پہنچاتے رہے۔ آخر ایک روز ان کا انتظار ختم ہوا اور استاد نذر حسین 2018 میں انتقال کر گئے۔ عارفہ صدیقی شوہر استاد نذر حسین کے ساتھ 23 سال کی رفاقت کے بعد بیوہ ہوگی، لیکن 49 سال کی عمر میں اس کا دوسرا امیدوار نوجوان تعبیر علی کی شکل میں موجود تھا۔ کچھ ہی عرصہ بعد دونوں نے شادی کر لی۔ عارفہ صدیقی نے پہلی شادی اپنے سے 30 سال بڑے شخص استاد نذر حسین سے کی، جبکہ دوسری شادی 20-25 سال کم عمر نوجوان سے کی۔ ایک ویڈیو میں عارفہ صدیقی نے تعبیر علی کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جب وہ پہلی مرتبہ ایک دوسرے سے ملے تو انہیں ایسے لگا کہ قدرت نے ان کو ایک دوسرے کے لیے بنایا ہے۔ اس لیے اس نے اپنی ماں طلعت صدیقی کی رضامندی سے تعبیر علی سے نکاح کیا۔ یہ غلط ہے کہ تعبیر علی نے مجھے استاد نذر حسین کی زندگی میں ورغلایا اور محبت کے پھندے ڈالے۔ عارفہ صدیقی کے مطابق وہ تعبیر سے شادی پر بہت مطمئن ہے، ہر لحاظ سے اس کا خیال رکھتا ہے۔ عارفہ صدیقی ممتاز پاپ گلوکارہ فریحہ پرویز کی کزن ہے۔ اس کی خالہ ریحانہ صدیقی بھی اداکارہ تھی۔